नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आज हम 40 आयत का तर्जमा देखेंगे, तर्जमा तफसीर देखेंगे। चौथा रुकू अल्हम्दुलिल्लाह, 4 रुकू हमारे कंप्लीट हो गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम 5वां रुकू शुरू करेंगे। या बनी इसराइल अस्कुरू निअमत अल्लती अनअमतु अलैकुम। या बनी इसराइल, ए बनी इसराइल, अस्कुरू याद करो, नेमती मेरी नेमत को, अल्लती जो, अनअमतु अता की मैंने, अलैकुम तुम्हें, और वाऊफु ब्याहदी, और ऊफु तुम पूरा करो, ब्याहदी मेरे अहद को, ऊफी मैं पूरा करूँगा, ब्याहदिकुम तुम्हारे अहद को, और या सिर्फ मुझी से, फरहबून तुम डरते रहो। अब ये देखें, इस आयत में अल्लाह ताला बनी इसराइल को इस्लाम में दाखिल होने और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा की दावत देते हुए फरमाते हैं कि ए अल्लाह के फरमा बरदार और नेक बंदे के बेटो, तुम भी हक़ की पैरवी करने में अपने बाप की तरह हो जाओ। नेक लोगों की औलाद को नेक ही होना चाहिए। अगर सखियों की औलाद सखी, आलिमों की औलाद आलिम ना हो तो हसरत की बात है। तुम्हारे पास अल्लाह ताला की किताब आ गई है, इसका इनकार ना करो। अल्लाह ताला की किताब का इनकार नबियों की औलाद के लायक नहीं। इस पर ईमान ले आओ और अपना अहद पूरा करो। अल्लाह ताला का यह खिताब बनी इसराइल के इन लोगों से था जो मदीना और उसके गर्दनवाम में शामिल थे, और इस खिताब में बाद में आने वाले इसराइली जो लोग थे वो भी शामिल हैं। अच्छा, ये इसराइल का मतलब है अब्दुल्ला, यानी अल्लाह का बंदा। इसराइल सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम का लक़ब था। यहूद को चूँकि बनी इसराइल कहा जाता है। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटे थे। इनसे बनी इसराइल के 12 कबीले वजूद में आए, यानी कि ज़ाहिर है 12 बेटे थे तो 12 कबीले ही वजूद में आए। बनी इसराइल कनान में कसीर तादाद में आबाद थे। सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम जब मिस्र पहुँचने के बाद उनके अहले खाना भी उनके पीछे मिस्र में आ गए थे ना, तो फिर वहीं वो बनी इसराइल के में ना आबाद हो गए थे, और उनके जो फिर आगे से 12 बेटे थे ना, ये बनी इसराइल वो कहलाए। और बनी इसराइल में कसीर तादाद में अल्लाह ताला ने पैगंबर भेजे, नबी भेजे। मतलब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम, हज़रत याह्या, हारून, मूसा और ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम। बनी इसराइल में तौरात, ज़बूर, इंजील तीनों किताबों में अल्लाह ताला की तरफ से जो नाजिल की गई थी, तीनों किताबों में कुरान पाक का था, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद का ज़िक्र था। और मदीना में जो बहुत आलम फाजिल लोग थे ना, उनमें इनका शुमार होता था, ये जो बनी इसराइल के जो थे। तो फिर बाद में ज़ाहिर बात है कि जब अल्लाह ताला ने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान पाक मबूस फरमाया, तो तौरात में उनका पता था, यहूदियों को पता था कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद का उनको पता था। तो इसलिए अल्लाह ताला कह रहा है कि इस हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने और कुरान पर ईमान लाने की दावत दी जा रही है। अस्कुरू नेमती, याद करो मेरी इस नेमत को। नेमतों के बारे में अल्लाह ताला याद करवा रहा है कि मेरी उन नेमतों को याद करो जो मैंने तुम्हें अता की थी, जो यानी अल्लाह ताला ने उन पर दीन और दुनिया की रहनुमाई, कामयाबी के दरवाज़े खोल दिए। उन्हें अल्लाह ताला ने अपनी शरीयत अता की थी, और उनकी बनी इसराइल की आल में बहुत ज़्यादा पैगंबर आए। ये अल्लाह ताला उनको अपनी नेमतें याद करवा रहा है, ठीक है ना। वाऊफ ब्याहदी, और तुम मेरे अहद को पूरा करो। अहद ये था कि तुम तौरात के अहकामात की पाबंदी करोगे कि जिनमें नबी आखिर ज़मान पर ईमान लाने की दावत दी गई है, और ये ख़बर दी गई है कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ़ लाएंगे। उसका कहा गया है कि तुम मेरे अहद को पूरा करो और मैं तुम्हारे अहद को पूरा करूँगा। अब ये देखें, ऊफ़ ब्याहदिकुम, मैं तुम्हारे अहद को पूरा करूँगा। बंदों से अल्लाह ताला का अहद है कि वो मुसलमान होकर इस्लाम की पाबंद हो जाएं और अल्लाह ताला को खुश करें, और खुश होकर अल्लाह ताला उन्हें जन्नत अता करेगा। ये अल्लाह ताला का वादा था, ठीक है। वाया फरहबून, और सिर्फ मुझ ही से डरते रहो, यानी सिर्फ और सिर्फ मैं ही खालिक व मालिक हूँ, पालनहार हूँ, जुलजलाल हूँ, राज़िक हूँ, मालिक हूँ, और मुझ ही से। अगली 41 आयत है, व आमिनू, और आमिनू तुम ईमान लाओ, बिमा उस पर जो अंजल तू नाजिल किया मैंने, मुसद्दिक़न लिमा तस्दीक करने वाला है इसके लिए जो, माअकुम पास है तुम्हारे वाला, और ना तकूनु तुम बनो अव्वला पहले, काफिरिन कुफ्र करने वाले भी इसके साथ, और ला तश्तरून ना तुम खरीदो, भी आयाती मेरी आयात के बदले, समनन खलीला कीमत थोड़ी, या फत्तकून और सिर्फ मुझी से तुम डरते रहो। जैसे
بنی اسرائیل کو قرآن مجید پر ایمان لانے کی اب دعوت دی جا رہی ہے، ٹھیک ہے۔ وَآمِنُوا بِمَا أَنزَلْتُ، اور جو میں نے نازل کیا اس پر ایمان لاؤ، یعنی اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب قرآن مجید کو جو نازل کیا ہے، جو انسان کے زندگی گزارنے کا مکمل ایک ہدایت کا ایک سرچشمہ ہے، ہدایت کا پیغام ہے، بنی اسرائیل کو دعوت دی جا رہی ہے کہ اس پر ایمان لاؤ۔ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَکُم، یہ اس کی تصدیق کرتا ہے جو تمہارے پاس ہے، یعنی بنی اسرائیل کے پاس پہلے سے تورات اور انجیل موجود تھیں جن میں قرآن مجید کا ذکر موجود تھا، یعنی قرآن مجید پچھلی کتابوں کے لیے سچائی کا گواہ بن کر نازل ہے، یعنی قرآن مجید میں تورات اور انجیل کی بھی تصدیق کرتا ہے، قرآن مجید اپنے پچھلے پیغمبروں کی بھی تصدیق کرتا ہے۔ آگے وَلَا تَكُونُوا أَوَّلَ كَافِرٍ بِهِ، اور تم سب سے پہلے اس کے ساتھ کفر کرنے والے نہ بن جاؤ، یعنی تمہارے پاس علم ہے جو دوسرے نہیں جانتے، اس وجہ سے تمہاری ذمہ داری بڑی ہے۔ مدینہ میں یہود کو سب سے پہلے دعوت دی گئی تھی، اس لیے انہیں کہا جا رہا ہے کہ تم سب سے پہلے کافر نہ بن جاؤ، اس کے انکار کرنے والے تم سب سے پہلے کافر نہ بن جاؤ۔ آگے وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِي ثَمَنًا قَلِيلًا، اور میری آیات کے بدلے تھوڑی قیمت نہ خریدو، یعنی تھوڑی قیمت پر آیات کو بیچ ڈالنے سے مراد دنیا کے تھوڑے سے فائدے کے لیے آخرت کے عظیم فائدے کو ٹھکرا دینا اس سے مراد ہے۔ وَإِيَّیَّ فَاتَّقُونِ، اور صرف مجھ ہی سے ڈرتے رہو، صرف میری ہی عبادت کرو، مجھ ہی سے ڈرتے رہو، میرے سوا یعنی اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں، تم صرف اللہ تعالیٰ سے ڈرو، اور یہ چیز تقویٰ اور پرہیزگاری کے سب سے زیادہ قریب ہے کہ اللہ تعالیٰ سے ڈرو، اسی کی عبادت کرو۔ جی اگلی آیت نمبر 42، وَلَا، اور نہ، تلبسو، تم ملاؤ، حق کو بالباطل، ساتھ باطل کے، وَلَا تکتموا، اور نہ چھپاؤ تم الحق کا حق کو، وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، حالانکہ تم جانتے ہو، یعنی حق کو تم باطل کے ساتھ نہ ملاؤ اور نہ ہی حق کو تم چھپاؤ یہاں تک کہ تم جانتے ہو، یعنی تمہیں معلوم ہے کہ حق کیا ہے، سچائی کیا ہے، اس کے باوجود تم چھپا رہے ہو، تو حالانکہ تم جانتے ہو، یعنی جو احکام بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہیں وہ حق ہیں، اور جو باطل جو اللہ تعالیٰ جو ان سے منع کر رہا ہے یا جو اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے نظام سے متضاد ہیں، وہ جو اللہ تعالیٰ کے حکم پر نہیں ہیں وہ باطل ہیں، اور پھر بھی تم حق کو باطل کے ساتھ نہ ملاؤ، یعنی حق کی بات کرو اور حق کو نہ چھپاؤ۔ اس میں یہ کہا جا رہا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ظاہر کیا جا رہا ہے کہ تم صرف اور صرف حق کے اوپر جمے رہو اور باطل کے ساتھ نہ جڑو، حق کے ساتھ جڑو۔ اگلی آیت ہے 43 آیت ہے، وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ، اور تم نماز قائم کرو، وَآتُوا الزَّکَاةَ، اور تم ادا کرو زکوٰۃ، وَارْکَعُوا، اور تم رکوع کرو، مع الراکعین، رکوع کرو رکوع کرنے والوں کے ساتھ۔ یہ دیکھیں اس آیت میں بنی اسرائیل کو کیا کہا جا رہا ہے، اے بنی اسرائیل تم آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لا کر ان کی اطاعت کرتے ہوئے امت محمدیہ میں شامل ہو کر ان کے ساتھ نماز پڑھو، زکوٰۃ ادا کرو، اور امت محمدیہ کے ساتھ شامل ہو کر اللہ تعالیٰ کے آگے جھکو۔ واقعی مسل یعنی نماز پڑھو، یعنی اپنے ظاہری اور باطنی طور پر نماز قائم کرو، نماز پڑھنے سے اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک تعلق جڑتا ہے اور اسی سے نماز کی پھر مدد حاصل ہوتی ہے۔ اس کے بعد ہے زکوٰۃ، بنی اسرائیل مستحق لوگوں کو شریعت محمدیہ کے مطابق زکوٰۃ ادا کرو، زکوٰۃ ادا کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے، اور رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو، یعنی یہود کی صلاۃ میں رکوع نہ تھا، اس لیے اس آیت کے ذریعے انہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے۔ أَتَأْمُرُونَ النَّاسَ، کیا تم حکم دیتے ہو لوگوں کو، بالبر، نیکی کا، وَتَنْسَوْنَ، اور تم بھول جاتے ہو، أَنفُسَکُم، اپنے آپ کو، اور أَنْتُم، تم، تتلون، تم تلاوت کرتے ہو، الکتاب، کتاب کی، افلا تعقلون، تو کیا تم نہیں سمجھتے، یعنی تم لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے ہو اور اپنے آپ کو بھول جاتے ہو، حالانکہ تم کتاب کی تلاوت کرتے ہو، تو کیا تم افلا تعقلون، تو کیا تم نہیں سمجھتے؟ یعنی اس آیت میں یہ کہا جا رہا ہے کہ دوسروں کو نیکی کا حکم دیتے ہو اور خود اس پر عمل پیرا نہیں ہوتے ہو، یعنی اللہ دوسروں کو تو کہتے ہو لیکن اس پر خود تم عمل پیرا نہیں ہوتے، خود تم اس پر عمل نہیں کرتے۔ اللہ تعالیٰ کے نزدیک یہ نہایت ناپسندیدہ عمل ہے۔ جب بھی دین ایک پیشہ بن جاتا ہے، جب لوگ دین کو لے کر چلتے ہیں، تو جب وہ اپنا پیشہ بنا لیتے ہیں نا اس بات کو،
تو یہ والی بات پھر آتی ہے کہ لوگ دوسروں کو کہتے ہیں، جب پیشہ بن جاتا ہے نا، ان کا پروفیشن بن جاتا ہے، مطلب وہ پھر اپنے آپ کو بھول جاتے ہیں، اپنے آپ کو وہ نہیں کرتے، اور یہ سب سے اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے ناپسندیدہ عمل ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس سے بچا کر رکھے، پروردگار ہمارے اوپر رحم کرے۔ چنانچہ جیسے قرآن مجید میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، یا ایھا الذین آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، تم وہ بات کیوں کہتے ہو جو تم خود نہیں کرتے، وانتم تتلون الکتاب، حالانکہ تم کتاب کی تلاوت کرتے ہو، یعنی تمہارے پاس جو علم نبوت، عہد و پیمان تورات کی صورت میں ہے، اس وجہ سے لوگوں کو تو کفر کرنے سے تم روکتے ہو، مگر اپنے آپ کو بھول جاتے ہو۔ چنانچہ تورات میں بھی یہ لکھا ہے کہ تم سے عہد لیا گیا تھا کہ تم رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کرو اور تم اپنے عہد کو نہ توڑو، ٹھیک ہے، اور یعنی کہ تم نیکی کو پھیلاؤ، نیکی کا حکم دو، لیکن اس صورت میں کہ تم خود بھی اس پر عمل پیرا ہو، یعنی افلا تعقلون، تو کیا نہیں تم سمجھتے ہو، یا جیسے کہ ان لوگوں کی نشاندہی کی جا رہی کہ جو لوگ دوسروں کو نیکی کا حکم دیتے لیکن خود بھول جاتے ہیں، خود اس پر عمل پیرا نہیں ہوتے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا کرے، پروردگار ہم زیادہ سے زیادہ نیکیاں خود بھی سمیٹیں، دوسروں کو بھی اس کی تلقین کرے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں استقامت عطا کرے پروردگار، اور ہمارے لیے سب کے لیے دین کے راستے پہ چلنا بہت اللہ تعالیٰ آسان کر دے۔ آمین ثم آمین۔